والا نہ بکنے والا نہ چکنے والا نہ چکنے والا نہ چکنے والا نہ چکنے والا کشمیر کا غازی ہوں لیکن میں اپنے نبی کو کبھی اپنے دل سے نکالوں گا نہیں جوانوں غور کر یہ بات لے لے امیر اعلی بھی آنے والا استقبال بھی ہو جائے گا لیکن عزیزوں غور کر اللہ اکبر کبیرہ تو فرما لو اگر مار مار ماما جاؤ لیکن میں نبی کا دامن تلکس کس نبی کا دامن یہ تھی ون دن ناریل داودی صوبی تو کیا کرو بس لجوا بس انا بجائے جائی اللہ اکبر کبیرہ نبی کا دامن ارے سٹرونگ لکھا نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ محشر کے میدان تک جاؤ جنت کے دروازے تک جاؤ جنت میں بھی ہم اپنے نبی کا دامن پکڑ کے جنت میں جائیں گے بنا مانے میں خاص کر میں کیا کرک لیکن بنا مانے بنا مانے نکھے محمد میرے دل میں بس گیا ہے دبن گھبراؤں کیا کرو موج و دبن خاندار آؤں کیا کرو لیکن مول وہ دبن اگر زہر دموس لوک ون یہ موجود نجمس اگر خاص کرو لوک ون یہ کور نجمس ون بہ کیا کرو سب کر لیکن جہاں میرے عظمت میرے نبی کی عظمت ہوتی ہے وہاں ساری چالیں ختم ہو جاتی ہیں لیکن عزیزان محترم یعنی عزیزو نیچو شو ایتی مول تھی ایتی موج دیتی مول و دبن گبرا بلا پروانا کیا بلا باونا کیا کرو زہر نہ دیموی تلا زوبان انواندو زہر نہ دیموی خاش نہ کرو انکی دبن مالیا تیری کیا شم کرن تو مجھے کرنا کیا ہے دبن چین موج سوزن سبس ایک بار سبحان اللہ سبحان اللہ لیکن عزیزان محترم یعنی عزیزو دبن مائے میں گبرا زہر نہ دموئی زہر نہ دموئی نکے خش نہ کرو نکے پگا سوزون زوبن دائی پگا سوزون چھائی موج وائی حجرے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر چانی مائے جو سو پسند آو اگر چاہیے ماں یسو میں بھی اس پہ ایمان لاؤں گا مگر گورا وعد کر اگر نہ چاہیے ماں جی پسند آؤ کے تو کیا کہتے ہو تمہوں نو شوانو ایمان داگے کھلے می پنین ڈکن شلے میں بلا گوھر کر دبن بابا اگر نہ ماں یسو پسند آؤ کوئی پرواہ نہیں آپ جہاں جو کہو گے میں وہ کرنے کے لیے تیار ہو مطلب بیٹا یہ ماں جی یہود یہ چالیں چلیں گے دبنا دھان مولویا چپ کر جہاں میرے حبیب کی بات ہوتی ہے وہاں سارے چالیں تو کیا تلواریں بھی ٹوٹ جاتی ہے داگے کلیمی رہش کرن والو اڈا کس کرتا رہش اللہ گواہ یہ داگے کلیمی بچاتا کنی پیچ میں جو عزیز و گوھر کر دبن مان لیا ہم نے دبن پگا سوزون یل شاہو یہ وہ خاندار خاندار نہیں یپر ہسا پگہ شو گھن مگر تور گئی زی مگر ان تور اصل وصل تور کر برخلا لیکن جوانوں بس آخری بات سن لو اللہ گوانو جوانوں غور کر صبح یل ووت موج وسط یل موج درائی مدینہ وا یل موج مدینہ درائی ایم بچن صدور بچن کھور شا بس گبرا کرشا تبن مولانا بکرشا فدا تو ہو گیا اپنے محبوب پر کلمہ نہ پڑا ایم بچن درو سید ایم بچن کیا درو اس کیا ون دبن کریم میری ماں گئی ہے اس کا بھیجنا میرا کام تھا لیکن اس کا دل بدلنا تیرا کام ہے اللہ گواہ میں نو عزیزو آزاسن از محفل مزدیم تھی اللہ گواہ یم امام لگی نیرن یم از داگے گلیمی ریش کری نیرن یم از ہدایت گزار بنن یم ان من خدایین ہدایت کرمز از دم بنن سٹرانگ انشاءاللہ میں نو عزیزو گار کر بہا یل موج وست
ییٚلہِ موج واپس آیہِ اورٕ اللہ نبی صٲبس وٕچھِتھ آیہِ واپس، یہِ چھُ وَتہِ وَنان بہٕ وَنہٕ خانٛدارس سُہ چھُ ییٚمہِ آیہِ، بہٕ وَنہٕ خانٛدارس سُہ چھُ ییٚمہِ آیہِ، بہٕ وَنہٕ خانٛدارس سُہ چھُ ییٚمہِ آیہِ. مگر ییٚلہِ موج اندر آیہِ، واے بچہِ چھُ پیارن لیکن ڈر نہیں ہے، مول تہِ پیارن، ییٚلہِ موج اندر آیہِ موج وَن دوٚپُن سرتاجا، دوٚپُن سرتاجا ارے اس کی صورت ایسی ہے آج تک میرے آنکھوں نے کبھی دیکھا نہیں ہے. خاندار وچھن دوٚپن رفی خیال سے کیا ونو مےٚ کل، دوٚپُن سرتاجا یہاں تک مجھے اپنا جسم ہے لیکن بول بولی کسی اور کی بولتی ہے. موجی چنے چھے نہ پتا اس میرے نبی کے غلام نے سجدہ کیا ہے. نماز پڑھن والو، اللہ اکبر کرن والو، گل گڑن والو، رکو کرن والو، قیام کرن والو، سجدہ کرن والو، یلہ سجدہ چھو کرن اللہ کبر رب چی فرماون دپان چی یمو یم زبم چھے دور دور، یلہ سجدہ چھو میانہ بندہ کرن میں ان سے بھی آپ کو زیادہ نزدیک ہوتا ہوں. اپنے سجدوں کو ضائع مت کرو، اپنے اللہ کو پکارو، اپنے رسول کو پکارو، وائے تاکہ کو لہمیا لوگ سانے ڈکن. مگر وائے یہ خاندار دور بڑھ دو میں یہ آئی وائے بچ کھول گسن بچہ خوش گژھان میرے نبی کی تعریف ہو رہی ہے. مول و دوٚپُن گوٚبرا، مول و دوٚپُن گوٚبرا کھش نا، گوٚبرا زہر نا کھیٚے او بیٹے، دوٚپُن بابا کیا، دوٚپُن اونگلی پکڑ. ایک بار سب بول یہ سبحان اللہ، دوٚپُن میانہِ گوٚبرا اونگلی پکڑ، واے چی کر مٲلِس، دوٚپُن بابا کرنا کیا ہے، دوٚپُن بیٹے کہیں میں مر نہ جاؤ مجھے بھی نبی کے در پہ لے جا. صلی اللہ علیہ قدمس قدمس کر حفاظت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، اسلام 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 اسلام. آل جموں کشمیر تحریک صوت الاولیاء، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. صبح نو تھوڑا تھوڑا چائے ترٛٲوِو دیتن تاکہِ امیر اعلیٰ آسن تاریخ صٲبس تہِ گٔے خوشی، امیر اعلیٰ آو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ہے جان ہماری، ہے جان ہماری، ہے جان ہماری، پہچان ہماری، پہچان ہماری، پہچان ہماری، کشمیر کا غازی، کشمیر کا غازی، کشمیر کا غازی، کشمیر کا غازی، نہ جھکنے والا، نہ جھکنے والا، نہ جھکنے والا، نہ بکنے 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 والا، نہ جھکنے والا، پہچان ہماری، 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 کشمیر کا غازی، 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 ہے جان ہماری، ہے جان ہماری، ہے جان ہماری، ہے جان ہماری، پہچان ہماری، پہچان ہماری، پہچان ہماری، کشمیر کا غازی، کشمیر کا غازی، کشمیر کا غازی، کشمیر کا غازی، کشمیر کا غازی،
کشمیر کا غازی کشمیر کا غازی کشمیر کا غازی کشمیر کا غازی ہے جان ہماری ہے جان ہماری پہچان ہماری پہچان ہماری پہچان ہماری نہ بکنے والا نہ بکنے والا نہ جھکنے والا نہ جھکنے والا نہ جھکنے والا نہ جھکنے والا کشمیر کا غازی